Assalamu alaikum. Very good morning, dear students. Today, inshallah, we will complete all the questions of CQ of all the 3 units, textual questions as well as additional examination related questions. यानी कि जो भी टेक्सचुअल क्वेश्चंस हैं यहाँ टेक्स्ट के पीछे उनको भी हम डिस्कस करेंगे और जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस हैं, क्योंकि आपको मालूम है जो आजकल वहाँ क्वेश्चंस पूछते हैं वो ज्यादा टेक्सचुअल क्वेश्चन नहीं पूछते, है ना। एग्जाम में आपने देखा भी होगा आजकल यानी कि इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस जो टेक्स्ट में वो निकालते हैं, तो मैंने वो भी यहाँ इसमें आपके लिए रखे हैं, तो वी विल डिस्कस देम आल्सो, बट यू हैव टू बी पेशेंट। तो सबसे पहले आपको मालूम है कि बार बार मैं ये कह रहा हूँ कि सब्सक्राइब करने के लिए कमेंट, खासकर तो फीडबैक तो आप देते नहीं, फीडबैक इज कंपल्सरी। तो देखो मैं आपके लिए कितना कर रहा हूँ, यूट्यूब चैनल है, वेबसाइट है, ये क्या कहते हैं टेलीग्राम चैनल है, फेसबुक है, क्या कहते हैं मटेरियल आपके लिए मैंने रखा है, टेक्स्ट बुक। हाँ, हमारे सिलेबस में ओनली 3 यूनिट्स है, तो हम स्टार्ट करेंगे पहला यूनिट। और ग्रामर का मैंने पहले ही ये क्या किया है, अपलोड किया है इसका लेक्चर, वहां मैंने कंप्लीट जो भी ग्रामर आपके सिलेबस में है तो वो मैंने वहां कंप्लीट किया है। आज हम खाली ये समरी वमरी नहीं करेंगे क्योंकि मैंने आपको बार बार रेफर समरी, आज हम खाली क्वेश्चन डिस्कस करेंगे टेक्सचुअल एज वेल एज इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। टेक्सचुअल क्वेश्चन के हैं Why I have a dream being called the defining movement of the American civil rights movement। मैं आपको बार बार यही कह रहा हूं कि क्वेश्चन को करने से पहले क्वेश्चन समझना चाहिए। अगर क्वेश्चन समझ में आएगा फिर आप इजीली लिख सकेंगे। ये नियम यहाँ ट्रस्ट है इस पर, सिविल राइट्स मूवमेंट। यूएसए में एक मूवमेंट चल रही थी तो उसका नाम था सिविल राइट्स। जब ये मार्टिन लूथर किंग ने स्पीच दिया था आई हैव ए ड्रीम, तो इसने इसी की रेफरेंस दी है, वो इसका मेंबर भी था, समझ रहा है, यानी कि इसकी मेंबर होने के नाते उसने वो स्पीच वहां अरेंज किया था और वो स्पीच दिया, इसलिए इसने बहुत इंपॉर्टेंस है, समझ रहा है। अगर वो घड़ी में ये क्वेश्चन पूछे तो ठीक, अगर नहीं सिविल राइट्स के बारे में कैसे भी वो क्वेश्चन पूछेंगे, आपको याद रखना है कि वहां पहले एक मूवमेंट थी, मार्टिन लूथर किंग उसका एक मेंबर था, समझ रहा है। तो उसी के नाते उसने वहां वो मतलब स्पीच वहां लोगों को जमा किया था, समझ रहा है। हाँ, इसके बाद है क्वेश्चन नंबर 2। बहुत आसान मैंने यहाँ इनके आंसर हैं, बहुत इजी। What are the various kinds of injustice that were meted out to the Americans in America? हाँ, पहले आपको फिर भी नहीं कह रहा हूँ, क्वेश्चन समझना चाहिए। आप कहेंगे सर हमने पढ़ा था इस लेसन में कि ये यहाँ आगे ये क्या है कि देयर शुड नॉट बी डिफरेंस ऑन द बेसिस ऑफ कलर, मगर यहाँ तो कुछ अफ्रीकन है, अफ्रीकन ही ब्लैक पीपल थे, समझ रहा है। आपको कैसे भी क्वेश्चन पूछेंगे तो आपको आना चाहिए। अमेरिकन मैंने आपको इससे पहले भी कहा है कि जो यूएसए था वहां मुख्तलिफ किस्म के लोग आए थे, वो वहां सेटल हुए थे, अफ्रीकन लोग भी वहां सेटल हुए थे। आपको बोलो जो अफ्रीकन है उनका कलर ब्लैक है, तो वो भी वहां थे, तो इनको इक्वल राइट्स नहीं दिया जा रहा था, इसलिए इनको अमेरिकन कहा गया है। तो ये यही कह रहे हैं, हमें क्या कह रहे हैं कि इनके साथ क्या क्या इंजस्टिस किया जा रहा है। बहुत आसान नहीं थी, they were victims of policy of cruelty, they were denied। ये जो पॉइंट्स का तरीका है इससे इजी होता है। अगर आप कुछ ही पॉइंट्स लिखेंगे है ना, या फिर इन्हीं को एक्सप्लेन करेंगे तो ये बहुत इजी रहेगा आपके लिए। हाँ, इसी तरह है डिस्पाइट द इंजस्टिस सफर्ड बाय अफ्रीकन अमेरिकन। ये कौन है वो अफ्रीकन अमेरिकन? ये याद रखना है कि पेंट्स ए पिक्चर ऑफ इंटीग्रेटेड एंड यूनिफाइड अमेरिका फॉर द ऑडियंस कम्युनिटी। ये किंग कौन है? मार्टिन लूथर किंग, समझ रहा है। यानी कि ये कह रहा है कि जो ये मार्टिन लूथर किंग ये
अफ्रीकन अमेरिकन में ब्रेन से इंजेक्शन के बारे में कह रहा है। ये कह रहा है मगर ये इंजेस्टिस तब खत्म होगा जब हम यूनिटी में रहेंगे, इत्तेहाद में रहेंगे। समझ आ रहा है? आपस में नहीं लड़ेंगे। मैंने आपको बार बार कितने एग्जाम्पल्स दिए इसके लेसन में। हाँ, mention the list of dreams that King spells out in his speech. Which one would you appreciate the most one? देखो मेरी बात सुनो, क्वेश्चन में बार बार यही कह रहा हूँ, क्वेश्चन समझना चाहिए, बार बार यही कह रहा हूँ। मेंशन द लिस्ट ऑफ, आपको कहना है कि कौन कौन सा ड्रीम है। पहले कभी वो ऐसे भी क्वेश्चन पूछेंगे कितने ड्रीम्स, कितने बार वो कह रहा है आई हैव ए ड्रीम, आई हैव ए ड्रीम। अगर आप केमिस्ट्री पर देखिए उसे बहुत बार, कितने बार आपने गिना है, उनको काउंट किया है कभी, फिर एग्जाम में करेंगे है, यानी कि 7 बार आपको याद रखना है। कितने बार? 7। मे भी वो क्वेश्चन कभी पूछेंगे मेरा तो 7 टाइम्स है। वही आप कहना है मेंशन द लिस्ट ऑफ ड्रीम्स। अब हमें यहाँ ये नहीं कहना है कितने बार कह रहे हैं, कौन कौन सा ड्रीम उसको था। आपको खाली सिंपल यहाँ लिखना है, मैं भी दिखाऊंगा। फिर एक को आपको एक्सप्लेन करना है जो आपको लाइक है, और आपको कहना है वो आपको क्यों लाइक है। मिसाल के लिए ये एक है, I have a dream that one day the red hills of the Georgia, the sons of the former slaves and former slave sons will be able to sit down together at the table of brother. ये एक है, और दूसरा I have a dream that one day the states will be transferred. ये डेली मैंने रखा है, इसमें और कुछ होगा मगर वो इम्पोर्टेंट ज्यादा नहीं होगा, आप ऐसे डेली लिख सकेंगे। मगर ये आपको बराबर टेक्स्ट लिखना है, ये अपने वर्ड्स में समझा ना है जी, क्योंकि ये मेरे इसमें विद मेलोडी कोट में रखा। ये है 5 है, 5 ड्रीम्स हैं इसके। तो अब आपको कहना है कि आपको कौन सा वाला पसंद है, ये आपकी मर्जी है। मैंने यहाँ लिखा है आई एप्रिशिएट ब्लैक बॉयज एंड गर्ल्स विल बी एबल टू जॉइन हैंड्स। मुझे यही पसंद आया था, तो फिर मैंने एक्सप्लेन, ये वहां एक्सप्लेन भी करना था क्यों। इसके पहले किंग रेफर्स टू हिज dream as one that is deeply rooted in American dream. What does he mean? देखो, यानी फिर से है वही मार्टिन लूथर किंग यहाँ क्या कह रहा है कि ये अपने उस ड्रीम के बारे में कह रहा है, यानी कि ये कहता है कि ये ड्रीम रूटेड है अमेरिकन ड्रीम में। अमेरिकन ड्रीम का मानी यहाँ है जो बाकी लोग थे, या मिसाल के लिए इनको तो ये हासिल होगा अमेरिका में ही, समझ आ रहा है, उनको वहां ही इंजस्टिस होता है। समझ आ रहा है? हाँ, इसी तरह है, क्वेश्चन को समझ चाहिए। फिर आपको ये एक्सरसाइज है, ये ग्रामर की, तो मगर एग्जाम में ज्यादातर ये नहीं पूछे जाते हैं। जो आज तक हमने देखा है, मे भी कभी वो पूछ भी सकेंगे क्योंकि इस पर है, टेक्स्ट पर है, मगर सिलेबस में तो नहीं उन्होंने रखा है। तो मगर फिर भी अगर कोई चाहेगा तो ये केमिस्ट्री और एक्सरसाइज ग्रामर की भी है, तो ये दो एक योरसेल्फ। इसके लिए मैंने ऑलरेडी यूट्यूब पर लेक्चर सर्टिफिकेट मैंने वहां कंप्लीट किया है विद रूल्स, तो मगर ज्यादातर ये नहीं पूछते हैं। हाँ, अब है हमारा सेकंड लेसन। अच्छा, ये है अब इससे एक्शनल इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये इनको याद रखना है क्योंकि आजकल वो कंसेप्चुअल क्वेश्चन से पूछते हैं। एक है व्हाट डू यू नो अबाउट मार्टिन लूथर किंग, यानी कि वो उसके बारे में लिखना है। समझा रहा है? लाइफ स्किल, ये आसान है। What purpose was behind giving the speech I have a dream? उसने वो स्पीच क्यों दिया था? यही कि ये डिफरेंस नहीं होनी चाहिए, बात डिफरेंस होनी थी, वही लिखना है, बहुत आसान है। इसी तरह है अनदर वन, What was the intention of the dream? I have a dream, यानी किस मौके पर उसने वो ड्रीम ये स्पीच दिया था, जब वो वहां गैदर हुए थे, किस जगह हुए थे, किस डेट पर हुए थे, ये तो वही है। और बहुत सारे क्वेश्चन को कुछ भी पूछ सकेंगे। व्हाट इज अमेरिकन ड्रीम, जो हमने भी पढ़ा है। अमेरिकन का ड्रीम क्या था कि ऑल शुड बी इक्वल, क्योंकि उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन में भी लिखा था। आपको मालूम है हर कोई कॉन्स्टिट्यूशन में लिखता है मगर प्रैक्टिकल में अप्लाई ही नहीं करते। हाँ, इसी तरह है हाईलाइटेड कंडीशन ऑफ द ब्लैक पीपल इन अमेरिकन सोसाइटी, जो हमने यही पढ़ा है। ब्लैक पीपल की आपको कंडीशन बतानी है, यही इनजस्टिस बाकी चीज समझ रहा है। क्वेश्चन को समझना है, बाकी तो स्टोरी तो वही है। अब क्वेश्चन के इर्द कुछ घूमना होता है। व्हाट इज द रियल ड्रीम ऑफ मार्टिन लूथर किंग, जो हमने भी ड्रीम पढ़े थे, समझ रहा है। वो आप कैसे पूछेंगे क्वेश्चन
ان کا آپ کو آنسر دینا ہے. ہاؤ از لیوتھرز ڈریم کنیکٹڈ ود امریکن ڈریم؟ جو آپ کو ہم نے وہاں ایپیسوڈ سے یہ بھی پڑھا ہے کہ مطلب جو آل تو وہاں اکولی چاہتے ہیں. اور ایک بات ہے یہ یہاں اس نے اسپیسفک میں امریکہ کے بارے میں کہا ہے، مگر یہ باقی جگہ بھی ہوتا ہے ڈفرینس آن ڈفرنٹ بیسس، ریلیجن کاسٹ کلر ہے نا، تو وہ بھی یہ یہاں ریفر کر رہا ہے. ہاں واٹ ڈسکریمنیشن بٹوین وائٹس اینڈ بلیک مارٹن لوتھر کنگ فائنڈ؟ یہ تو آپ کو معلوم ہے ان کو ہوٹلز میں نہیں کیا ان کے ساتھ وائٹس اور بلیک نہیں کرے جاتے تھے، بسز میں وہ سب نہیں کرتے تھے. تو وہی لکھنا ہے، بہت آسان ہے. واٹ ڈو یو مین بائی امریکن سیول رائٹس موومنٹ؟ ہم نے کہا ہے کیا سیول رائٹس موومنٹ کہ وہ الگ سے کوشچن پوچھیں گے، یہی اس کے باہر پوچھیں گے، وہ پوچھیں گے ساری کے ساری امپورٹنٹ کوشچن تھے. واٹ رائٹ ڈاؤن دا سجیشن میڈ بائی مارٹن لوتھر کنگ ڈیورنگ ہز اسپیچ؟ مارٹن لوتھر کنگ نے ان کو ایک سجیشن دی تھی، وہ کیا تھی؟ کیا کہا اس نے ان کو کہا کہ ہمیں اپنے رائٹس لینے ہیں، بٹ بی پیشنٹ، بی کام ان not non-violent means, but by not violent means, not with the help of the violence, by calmly. یعنی کہ ہمیں جھگڑنا نہیں ہے، ہمیں وائٹس کے ساتھ لڑائی نہیں کرنی ہے، کیونکہ بہت سارے وائٹ پیپل ہیں جو ہمارا ساتھ بھی دے رہے ہیں، ہے نا، بہت سارے اچھے لوگ بھی ہوتے ہیں. ہاں اسی طرح why does Luther say we cannot walk alone in his speech? I have read جو میں نے لکھا ہے، دیکھو اب یہ وہی کوشچن ہے جو اس سے پہلے میں لکھ رہا ہوں، we cannot walk alone. اب اس نے ایک وہاں یہ کوٹ لیا ہے، یہ اسی کا مطلب ہے کہ ہمیں جو باقی یوسی کے لوگ ہیں ہمیں ان سے مل جل کے لڑنا ہے. اب ہم بلیک سے ہیں کہ ہم الگ سے نہیں، مطلب ان کو بھی انوالو کرنا ہے. اسی طرح ہے what according to Luther are the ways of achieving freedom and equality for the blacks؟ آج ایسے ہی پوچھ رہی ہے why does Luther emphasis lays stress on the peaceful and non-violent movement for the freedom and equality for the blacks؟ ابھی میں نے کہا نا یہ وہی ہے، ہم گھما کے کوشچن کو پوچھتے ہیں، سمجھ رہا ہے؟ وعدہ تو وہی ہے جو ہم نے پڑھا ہے، جو کہ کوشچن کہہ رہا ہوں وہی ہے، ہم اس سے علاوہ وہ کچھ نہیں پوچھیں گے. کوشچن تو ایسے ہی پوچھیں گے. What was the real motive behind delivering the speech? I read reading. یہ وہی ہے، اس کا موٹو تھا کہ مطلب ایکوالٹی ہونی چاہیے، یہ ڈفرینس نہیں ہونی چاہیے، جو یہ بلیک سے ہے نا وہی ہے. پھر سے بھی وہی بات کر رہا ہوں، آپ مطلب گھما کے آپ اس سے کہا ہے بچے، تو اس کا خیال رکھا ہے. What is the real meaning of Martin Luther King about the future of America؟ وہی کہ وہاں ڈفرینس نہیں ہونی چاہیے. دیکھو مطلب وہی آنسر تو سب کا ایک ہی ہے، کوشچن مختلف ہے. What does the sad picture of the society expressed by Martin Luther King؟ وہ بھی یعنی کہ کیا وہاں کے حالات کیا تھی پہلے، کیا کہ ابراہیم لنکن تھا، ابراہیم لنکن نے پہلے وہ کانسٹیٹیوشن میں لکھا تھا اور پھر وہ اپلائی نہیں ہوا تھا، ہے نا 100 ایئرس کے بعد. تو یہ تو سیڈ ہے کہ کانسٹیٹیوشن میں لکھ کے بھی انہوں نے اپلائی نہیں کیا ہے. اسی طرح ایک امپورٹنٹ کوشچن ہے what is the dream Martin Luther King has, how he is going to achieve it؟ یعنی اس کا ڈریم کیا تھا؟ یہ ہے ایکوالٹی ہونی چاہیے، ریلیشن شپ آف برڈن ہونا چاہیے، ایکٹ آف اپیتھری یعنی کہ جو یہ آپس میں کرتے تھے، رائٹ ٹو ووٹ ہونا چاہیے، رائٹ اگینسٹ انجسٹس اینڈ آپریشن. ہاں the life of the Negro is single-handedly crippled by means of maniacal segregation and chains of discrimination elaborate. یہ پوچھ سکتے ہیں وہ لکھیں گے یہی کہ مطلب جو وہاں کے لوگ تھے وہ ابھی وہ زنجیروں میں ہیں. کن زنجیروں میں؟ یعنی کہ آپ کاسٹ ہے نا، باقی جگہ باقی بھی ہوتے ہیں، ریلیجن سیکٹرز. اسی طرح آپ کتنے بھی کہوں گا یہ بہت ہے، اگر ہم ان کو ڈسکس کرنے بیٹھیں گے تو پھر ایک چیز چیپٹر میں کمپلیٹ نہیں ہوگا. یہ بہت ہے، آپ خود ہی دیکھیں گے پھر ان کو، یہ بہت ہے. یہ بہت
یہ ہے نا میرے یہ ہیں کیا کہ نہیں اتنا لکھنا یہ آسان نہیں ہوتا ہے, یہ ٹائپ کرنا پڑتا ہے. ہاں آپ کا شورٹ کوشچن سیکنڈ یونٹ کے یعنی یہاں پہ چیک گلوبلزم کنٹینٹ ٹو دا کامن پرسپشن سینسز sense is the achieve the active agents of globalism located far from west give to illustrations to prove the truth of this assertion. یعنی کہ یہ لوگ کہتے ہیں کہ گلوبلائزیشن ویسٹرنائزیشن ہے, یہ ویسٹ والوں نے دیا ہے. سین کہتا ہے ایسی بات نہیں ہے, انہوں نے بھی اس نے کیا ہے, مگر باقی اس نے دو ایگزامپل دیے. آپ کو کہنا ہے کون کون سا. ایک تو وہ آپ کو یاد ہے ایک بک کے بارے میں کہا نا, سمجھا کہا نا کہ وہ بک کہاں سے پرنٹ ہو گئی ہے, چائنا سے ہے نا, کہا نا. ایک تو یہ ہے آج گلوبلائزیشن فرام یہ, ہاں تو اسے کیا کہا ہے, یہی پریس پرنٹڈ پریس یا بک ہے, اسے کہا یہ چائنا سے آیا ہے. دوسرا اس نے میتھمیٹکس کے بارے میں کہا ہے, اس نے کہا میتھمیٹکس بھی ایشیا سے آیا ہے, یعنی کہ ادھر فرام یہ سعودیہ اور فرام انڈیا. سمجھا نا, یہ دو ایگزامپل آپ کو یاد رکھیں اس نے کیسے ڈیپینڈ کیا ہے. کوشچن نمبر سیکنڈ, ان دا ایسے سین ایسیٹس دیٹ آور گلوبل سیولائزیشن از ورلڈ ہیریٹیج, یعنی کہ جو یہ مطلب گلوب میں بھی جو بھی چیز ہے یہ ہر کسی کا ہے. جیسے مثال کے لیے کوئی باپ ہوتا ہے, اس کی پراپرٹی ہر کسی بیٹے کی ہوتی ہے, ہر کسی چلڈرن کی ہوتی ہے. اسی طرح یہ بھی ہمیں یہ نہیں سمجھنا ہے کہ یہ شاید انگریز لوگوں کی ہے, سمجھ رہا ہے, یہ اس کا اوپینین والا ہے. How does he argue the case? Do you agree with him? Give me a reasoned answer. کیا آپ کو لگتا ہے یہ سچ کہہ رہا ہے, جو بھی یہاں دنیا میں ڈیولپمنٹ ہوئی ہے اس میں ہر کسی کا ہاتھ ہے. اگر آپ کو لگتا ہے تو آپ کو اسی طریقے سے کہنا ہے, اگر آپ کو نہیں لگتا نہیں غلط کہتا ہے تو اسی طریقے سے آپ کو کہنا ہے. ہاں, while talking of the distribution of fairness and using the analogy of family, ہاں یہ میں نے آپ کو کہا ہے, اس نے کہا ہے کہ اب ہم یہ کہتے ہیں کہ ہر کسی سر اگر یہ ہر کسی کی وراثت ہے, مطلب جو ڈیولپمنٹ ہے, پھر ہر کسی کو ایکول شیئر نہیں ملتا ہے. آپ کو معلوم ہے کہ ڈیولپڈ کنٹریز ہیں, ڈیولپنگ کنٹریز ہیں, انڈر ڈیولپڈ کنٹریز ہیں. جو ڈیولپڈ کنٹریز ہیں وہاں تو مطلب لکشریس لائف ہے, تو پھر کہاں ملتا ہے ایکول شیئر. یہ ایگزامپل پھر اس کو کون کرتا ہے, فیملی سے. آپ کو معلوم ہے کہ فیملی میں بھی ہر کسی کو ایکول شیئر نہیں ملتا ہے. انسان کے وہاں فیمیلز بیچاری کو بہت کم ملتا ہے نا, تو جو بھائی سے ان کو زیادہ ملتا ہے. اس کا کیا معنی ہے کہ ہم کہیں کہ فیملی ہی غلط ہے؟ نہیں, جو وہ مطلب جو پرسن وہ ڈفرینس کرتے ہیں وہی غلط ہے. مثال کے لیے ہم مسلمان ہیں, بہت سارے مسلمان غلط کرتے ہیں, کیا اس کا معنی کہ مسلمان ہی غلط ہے؟ سمجھ رہا ہے, تو یہی سب کہنے کا مطلب ہے. ہاں, even those said defending globalization, he is aware that it is thought to be a problem. What according to him is the rare issue that needs to be addressed. Give their president answer. ہاں, سیاست تو مطلب ڈیفینڈ کرتا ہے گلوبلائزیشن کو, مگر یہ تو معلوم ہے ہر کسی میں میرٹس اور ڈیمیرٹس ہوتے ہیں. اس میں بھی خامیاں ہیں گلوبلائزیشن میں بھی. اب یہ کہہ رہے ہیں جو وہ خامیاں ہیں ہمیں ان کو مطلب چینج کرنا ہے, کہ نہیں کہ ہم تو گلوبلائزیشن ہی کو ریجیکٹ کریں گے, نہیں. ہاں, یہ ہے پھر سے کیا کہتے ہیں گرامر. تو یہ آپ کو ایگزام میں زیادہ نہیں پوچھتے ہیں, آج تک نہیں پوچھا گیا ہے, اب معلوم نہیں ہے کہ فیوچر میں مت پوچھیں گے. تو اگر آپ کو ٹائم ملے گا تو یو کین گو تھرو اٹ. تو اب ہیں امپارٹنٹ کوشچنس, ان کو پوری طریقے سے دیکھنا ہے, کیونکہ میرا آپ کو بار بار کہا یہ لیسن ڈفیکلٹ ہے تھوڑا, سمجھا رہا, یہ تھوڑا ڈفیکلٹی ہے, تو کوشچن کو سمجھنا چاہیے. What are the positive and negative influence of globalization according to Ambedkar? Positive کیا ہے, اس کا نیگیٹو کیا ہے, میرٹس کیا ہے, ڈیمیرٹس کیا ہے, سمجھ رہا ہے, سمجھ رہا ہے. تو we can go through this. پھر میں آپ کو پی ڈی ایف سینڈ کروں گا. ہاں, who does Ambedkar send judges the globalization or globalism? غلط ہے. How does یہ کس کے کیسے اس کو چینج کر رہا ہے گلوبلائزیشن کو, یا گلوبلائزیشن یعنی کہ اس کے بارے میں کیا کر رہا ہے, جو اس نے کہنے کا کو سمجھ ہے. یہ گلوب ہر کسی کا ہے, یہاں امپورٹ ہوتا ہے, ایکسپورٹ ہوتا ہے, ہر کسی کا اس نے مطلب سپورٹ کیا ہے. تو یہ وہی ہے, یہ تھوڑا بڑا ہی ہوگا کیونکہ یہ نیم کوشچن ہے, لانگ کوشچن ہے, کیونکہ وہاں لانگ کوشچن بھی پوچھے جاتے ہیں. ہاں, ایک چیز خیال رکھنا ہے, میں آپ کو بار بار یہی کہہ رہا ہوں
کہ وہاں دیکھنا جو لانگ کوشچن ہوگا تو اس میں زیادہ لکھنا چاہیے, شارٹ اس میں کام نہیں لکھنا چاہیے. What do you understand from the term globalization? یہ ورڈ globalization کا معنی کیا ہے, ڈیفائن سمجھ آ رہا ہے. پروسیس اس میں نالج, آئیڈیا, انفارمیشن, گڈس, سروسز, امپورٹ اور ایکسپورٹ ہوتے ہیں, سمجھ آ رہا ہے. ہاں, why is globalization important? یہ کیوں امپارٹنٹ ہے؟ کیونکہ آپ کو معلوم ہے کہ ہم سوشل اینیمل ہیں. آج کل جو مطلب ڈیولپمنٹ ہے یہ گلوبلائزیشن کی وجہ سے. Explain the term pro-Western changes and anti-Western behaviors. Which would you align stand with? ہاں, آپ کو معلوم ہے میں نے کہا کہ یہ کہتا ہے کہ یہاں دو گروپ سے, ایک ہے پروپوٹنٹس سپورٹرز, دوسرا ہے اپوٹنٹس. یعنی کہ یہ ہمیں کہنا ہے کہ آپ سینڈ کن کے ساتھ ہیں, یہ نہ ان کے ساتھ ہے نہ ان کے ساتھ ہے. یہ کہنا ہے کہ مطلب بہت سارے اس کو سپورٹ کرتے ہیں ٹھیک ہے, بہت سارے کے لیے یہ غلط ہے. یہ کہتا ہے کہ اس پہ ہمیں دیکھنا ہے جو خامیاں ہیں ان کو دور کرنا ہے, مگر ہمیں اس کو ایکسپٹ کرنا ہے. اسی طرح واٹ آر دا ٹائپس آف گلوبلائزیشن. گلوبلائزیشن آپ نے پڑھا ہوگا, اکنامک گلوبلائزیشن ہے, پیسوں کی ادھر ادھر ہم کرتے ہیں. پولیٹیکل گلوبلائزیشن ہے, ادھر ادھر جاتے ہیں نا, جہاں کے جو پولیٹکس لوگ دوسرے کنٹریز میں جاتے ہیں. کلچرل گلوبلائزیشن. What was the printing of the world's first book? A marvelous globalized event. How was it? یعنی کہ وہ کیسا تھا؟ آپ کو میں نے کہا ہے کہ سب سے پہلی کتاب میں نے کہا پبلش کی ہے چائنا میں ہے. اس بک کا نام بھی میں نے کہا کیا ہے, وہ کس لینگویج میں تھی, میں نے کہا وہ سنسکرت میں تھی. تو وہی یہاں لکھنا ہے, بہت آسان ہے. What are the benefits of globalization, especially to the third world countries according to Sen? ہاں, یعنی کہ اس کے کیا امپارٹنس ہے گلوبلائزیشن, خاص کر جو انڈر ڈیولپمنٹ کنٹریز ہیں ان کے لیے تو زیادہ ہی ہے. ان کے پاس کچھ ہے نہیں, ان کو تو مطلب اس میں حصہ لینا چاہیے. اسی طرح بہت سارے کوشچن ہیں. What are the merits and advantages, benefits, positive impacts of globalization, جو ہم نے وہاں کہا ہے. یعنی کہ اس میں کیا ہوتا ہے, سالو اکنامکل پرابلمس ہمارے سالو ہوتے ہیں. اسی طرح کیا ہوتا ہے, پروموٹ فری ٹریڈ ہوتا ہے, سرپاس اکنامک ڈیولپمنٹ ہوتی ہے, پروموٹ شیئر کلچرل انڈرسٹینڈنگ ہوتی ہے. واٹ آر دا ڈیمیرٹس ڈس ایڈوانٹیجز, اب ہمیں دیکھنا ہے اس کے نلمیتی کا ہے, اس میں خامیاں بھی ہیں, وہ کیا کیا ہے. ڈیمیج کا انوائرمنٹ, آپ کو معلوم ہے کہ انوائرمنٹ سے تباہ ہو گیا ہے, بہت زیادہ فیکٹریز کی وجہ سے ہے نا, پولوشن ہو گئی ہے. ہاں, اسی طرح سے لوورس لیونگ اسٹینڈرڈس, آپ کو معلوم ہے کہ لیونگ اسٹینڈرڈ جو غریب ہے وہ غریب رہتے ہیں, جو امیر ہے وہ امیر ہوتے ہیں. کلچر آئیڈینٹیز, ہم اپنا کلچر ہی ہم بھول گئے ہیں. ہم پہلے وہ دستار لگاتے تھے, آج ہم کیپ لگاتے ہیں. ہم کھڑل لگاتے ہیں, آج ہم جیکٹ لگاتے ہیں. مطلب چینج ہی ہو گیا ہے سب. ہاں, انکریز دا لائف آف دا پینڈیمکس, آپ نے دیکھا ہے پینڈیمکس, یہ کیا ہے کووڈ تو چائنا سے اسٹارٹ ہوا, تمام دنیا کو اس نے گرا کے لیا ہے نا. مطلب اگر یہ کس سے ہوا, گلوبلائزیشن سے, جب وہاں کے لوگ یہاں آئے, یہاں کے لوگ وہاں چلے گئے, تو اس کا بھی یہ ڈیبیٹ ہے. واٹ آر دا پرائرٹیز آف دا گلوبل کیپٹلزم, اب باقی پوری ڈیٹیل ہمیں اور ایک چیپٹر بھی ڈسکس کرنا ہے. ہاں, وہ ہے دا ڈاگ دیٹ بیٹ دا پیپل. ایک بہت آسان ہے کیونکہ یہ اسٹوری ٹائپ ہے, اس میں آپ کو زیادہ محنت بھی نہیں کرنی پڑے گی, یہ بہت آسان ہے, مگر پھر بھی ہم بچوں کو تھوڑا ڈسکس کریں. بس آپ جلد ہم بچوں کو بس دیکھوں گا, اس کو سب بچے نہیں. تو یہ ہے ٹیکچوئل کوسچنز, جس کا ماگس, یعنی کہ وہ ماگس کا وہ ایونٹ کیسے کہہ رہا ہے کہ اس نے کیا نہیں کیا ہے اسٹوری میں. واٹ ڈز دا اسٹوری ریوالو اباؤٹ دا انٹرپرسنل ڈائنامکس آف دا ہاؤس ہولڈ, یعنی اس کے گھر میں کیا ہوا ہے. ہاؤ ڈز دا ٹریٹمنٹ آف مدر ڈیفر بٹوین دا مدر اینڈ ہز چلڈرن, یعنی جو بچے تھے وہ اس کو کیسے پیش آتے تھے اور ماں کیسی پیش آتی تھی, وہی آپ کو کہنا ہے. آئیڈینٹیفائی دی ویریس لٹریری ڈیوائسز, آپ کو دیکھنا ہے کہ اس میں کون کون سا لٹریری ڈیوائس استعمال کیا ہے. لٹریری ڈیوائس اور لٹریری ٹرم میٹافر کو کہتے ہیں, سملی کو کہتے ہیں, پرسانیفیکیشن کو کہتے ہیں. وہی آپ کو دیکھتے ہیں, یعنی کہ اس نے وہ کون سی کی ہے, تو وہ بھی یہاں لکھ کے رکھے ہیں. تو آپ کو معلوم ہے جو یہ ہے, یہ تو ہیومرس ہے ہی, یہاں
ह्यूमरस का माने जो मजाकी होगा। तो ये तो नहीं, हमें कोई इंसिडेंट यहाँ एक्सप्लेन करना है जो आपको लगेगा, जो भी आप कह सीखेंगे। इसी तरह है, अब ये है कि अपने पीढ़ी का ये ग्रामर है, अभी तक उन्होंने ग्रामर नहीं पूछा है, मे बी वो पूछ भी सकते हैं क्योंकि टेक्स्ट बुक पर है। तो यहाँ मैंने एक्सरसाइज उसकी भी कंप्लीट की है। अब एक बात क्वेश्चन का तरफ देखो थोड़ा, डिस्क्राइब ब्रीफली द कैरेक्टर ऑफ मगस, ये पूछते हैं वहां वो कैरेक्टर स्केच। मगस का कैरेक्टर आप कहना है, मगस कौन था? ये एक जैक था ना, डॉग है, डॉग का नाम था, वही कहना था। वो कैसा था, क्या था, उसने किस को काटा था, कब तक काटा था? हाउ डज हॉवर्ड क्रिएट ह्यूमर राइट फ्रॉम बिगिनिंग ऑफ द एसे। यही मतलब ह्यूमर, ये कैसे मजाकिया, इसको कैसे बनाता है इस एसे को। डिस्क्राइब द इंसिडेंट विद मगस एंड द माइस इन्फेक्शन। उसको एक बार जो वहां जुड़े थे ना, उनके साथ भी तो वही आपको कहना है। हाउ डू मगस एंड थोबोस मदर हैव ए स्पेशल बॉन्ड। आपको मैंने कहा है कि जो मदर है वो इसको ज्यादा ही केयर करती थी, बोलती थी कि ये एक्सेप्शनल है, आप कहेंगे जैसे ये बीमार है तो वो इसका ज्यादा ही केयर करती थी। हाउ डज थोबोस मदर ट्राई टू मेक अमेंड विद द पीपल होम मगस डिड। आपको मालूम है वो उनको मिठाई देनी थी, ठीक है, तो कैंडी है। हाउ डिड मगस, हाउ ओल्ड डिड मगस लिव टू बी। ये याद रखें, बहुत आसान है, मगर एग्जाम में ये ऐसे पॉइंट जाते हैं कि कितने उसकी उम्र थी, 11 ईयर्स है, ये याद रखना है क्योंकि ऐसे क्वेश्चन को पूछते हैं आज। हाउ डिड मगस हर्ड थोबोस मदर बिजनेस अपॉर्चुनिटी। आपको मालूम है कि वहां एक मेल आया था बिजनेस में जिसका नाम था कांग्रेस, वो बिजनेस डील के लिए आया था, तो उसने इसको भी बाइट किया था। उसने फिर उनको कहा मैं आपके साथ बिजनेस ही नहीं करूंगा वो। हाँ, वाई डिड मगस बिट रॉय। एक बार तो मगस ने रॉय को भी बिट किया था, एक्चुअली उसने इसको पेपर पे ले लिया था, फिर जब वो पेपर लेने के लिए गया था तो उसने इसको भी किया था। वाई थोबोस मदर आगे डिफेंडिंग मगस से अभी मेरे कहा है। वाई डिड थोबोस मदर वेंट तो स्टैंडर्ड होटल, वहां एक होटल था, वहां एक डॉक्टर था, वो डॉक्टर इलाज करता था इंसानों को, ये फिर भी वो चली गई वहां, मेरे तो ये डाक है, इसको भी इलाज करो। तो उसने फिर यही कहा है कि आप ये सोचो, आपने देखा होगा जब हम कुत्ते देखते हैं, जब हम भागते हैं वो हमारे पीछे आते हैं, है ना। उसने इनको यही कहा कि आप ये समझो कि ये बाइट नहीं करेगा तो फिर ये नहीं करेगा, तो फिर वो वही कह रहे थे। ये है और कुछ क्वेश्चन ये ह्यूमरस कैसे है। तो आप ये ग्रामर पोर्शन, तो ग्रामर पोर्शन मैंने ऑलरेडी कंप्लीट किया था, इससे पहले मैंने एक लेक्चर कंप्लीट किया था, तो उसमें मैंने एक ही लेक्चर में वहां भी मैंने ग्रामर पोर्शन कंप्लीट किया है। थैंक्स वंस अगेन, बट वंस अगेन सेंड द फीडबैक, फीडबैक इज नेसेसरी। थैंक यू।